بسم الله الرحمن الرحيم. يوتيوب کے پیارے ناظرین، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اللہ پاک کا بہت پیارا نام، یا مہیمنو یا مہیمنو یا مہیمنو، 29 بار روزانہ پڑھنے والا انشاء اللہ عز وجل ہر آفت و بلا سے محفوظ رہے گا. اللہ پاک ہم سب کو اللہ پاک کا یہ پیارا نام کثرت سے اس کا وظیفہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہر آفت و بلا سے محفوظ فرمائے. آمین.